حدیث پاک میں زندہ آدمی کو جس چیز سے تکلیف ہوتی ہے اس سے مردہ کو بھی تکلیف ہوتی ہے. تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر کسی کو سرد خانے میں، فریج میں، یا بالکل جہاں لو ٹیمپریچر 0 سے بھی کم ہو وہاں پہ اگر کسی کو بند کر دیا جائے تو کیسی اس کی کیفیت ہوگی. تو جس طرح زندہ انسان کو تکلیف ہوتی ہے اسی طرح مردہ کو بھی تکلیف ہوتی ہے، اور بلا وجہ شرعی جو ہے کسی مردہ کو بھی تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے، گناہ ہے. لہذا اگر کوئی ایسی حاجت شرعی موجود نہیں ہے تو ہم مردہ کو سرد خانہ میں نہیں رکھ سکتے. اور یہ جو کہا کہ جنازے میں زیادہ افراد شامل ہو جائیں گے، یہ کوئی حاجت شرعیہ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آپ میت کو تکلیف پہنچائیں. لہذا صرف بعض لوگوں کے انتظار میں، یا بعض اوقات یہ ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں کہ جی فلاں رشتہ دار نے آنا ہے، وہ دور سے آ رہے ہیں، دوسری کنٹری سے آ رہے ہیں، ان کو ٹائم لگ جائے گا، تو ایسے اعذار کی وجہ سے ہم میت کو سرد خانے میں نہیں رکھ سکتے. اور اس کو بلکہ حکم جو شریعت کا وہ یہ ہے کہ جلد سے جلد جو ہے اس کی تدفین کا جو ہے وہ سلسلہ کیا جائے. تو جتنا جلد سے جلد ممکن ہے آپ اتنا جلدی میت کو جو ہے وہ قبر میں